बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सारे खैरियत से होंगे। सामीन, आज मैं आपके पास आज़ाद कश्मीर की एक खूबसूरत वादी समानी का एक खूबसूरत व्लॉग आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ। वादी समानी में मौजूद एक खूबसूरत किला, जिसे इंग्लिश में फोर्ट कहते हैं, इसका व्लॉग आपके सामने पेश कर रहा हूँ। दुश्वार गुज़ार रास्तों से होते हुए हम किले की जानब गामज़न थे। रास्ते में एक जगह पे हमने चश्मा देखा और इतना शफ़ाफ़ पानी देखने को मिला और इसका जायका इतना मीठा था कि इसकी मिसाल जो है ना मैं नहीं दे सकता। ये अपनी मिसाल आप था। किला बाक्सर की एक अपनी पुरानी तारीख़ है। मुग़लिया दौर का ये शाहकार है और कहा जाता है कि ये जो किला है ये मुग़लिया दौर का शाहकार है। लेकिन जब आप जाके किले को देखेंगे तो आपको ये बात वाज़ेह होगी कि ये मुग़लिया दौर का शाहकार नहीं है, बल्कि ये किसी हिंदू ने बनाया है। वो क्यों बनाया है ये आगे हम जब चलेंगे तो आपको बताएंगे। दुश्वार गुज़ार रास्तों से होते हुए आप देख सकते हैं कि ये जो टॉप जगह है, हम नीचे वादी से आए हैं और मज़ीद ऊपर हमने इस जगह पे जाना है। ये जो टॉप जगह आपको नज़र आ रही है, रास्ते में एक जगह खड़े होके हमने वादी का भी नज़ारा लिया। और ये फ्रूट स्पेशल फ्रूट है जिनको आहरी कहते हैं। मेरे साथ जो दोस्त हैं उन्होंने ये भरपूर अंदाज में लुत्फ़ अंदोज़ हुए और हम अब किले में पहुंच आए हैं। और किले की एंट्रेंस आप लोग देख सकते हैं। ये किले की एंट्रेंस है और ये देखें साइड पे लोग जो है ना वो आहरे खा रहे हैं। यहाँ पे कसीर तादाद में मौजूद हैं। किले को ईंटों और पत्थरों से बनाया गया है। बाक्सर फोर्ट लिखा हुआ आपको नज़र आ रहा होगा। और यहाँ से जब आपने इंटर होना है तो थोड़ा सा आपने जो अपने सर को नीचे करना है ताकि जो है ना इसकी जो हाइट है वो कम है। और देख सकते हैं मुग़लिया दौर का ये शाहकार है। मुग़लिया दौर का शाहकार कहा जाता है, लेकिन मैं इसे मुग़लिया दौर का नहीं कहता। किले में इंटर होते ही हमें मुख्तलिफ लोग नज़र आए, क्योंकि ईद के दिन थे और बहुत ज़्यादा लोग आए हुए थे इसके विज़िट के लिए। हम ज़रा तीसरे चौथे रोज़ गए और ये जो आप किले की साइड पे देख रहे हैं ये लाइंस लगी हुई नज़र आ रही हैं। ये वेंटिलेटर्स हैं। ये हवा की क्रॉस के लिए वेंटिलेटर्स बनाए गए हैं, रोशनदान जिन्हें आप कह सकते हैं उस दौर के। और ये इतने ज़बरदस्त अंदाज में बनाए गए हैं। ये देखें, ये वेंटिलेटर्स हैं। इनसे हवा इतनी ज़बरदस्त और इतनी तेज़ आती है कि आपको हबस जो है वो फ़ील नहीं होती। किले के अंदर इस गर्मी के मौसम में भी आपको ठंडी हवा के झोंके महसूस होते हैं। किले में मौजूद ये जो दीवारें हैं, टूटी हुई दीवारें जो कि मौसमी हालात की वजह से इस हालत में पहुंची, ये हमारी गवर्नमेंट और हमारे हुक्मरानों की अक्कासी करती हैं कि वो हमारे जो कीमती असासाजात हैं उनकी कितनी कदर कर रहे हैं। बहुत ही खूबसूरत ये इलाका है और इस किले को मुग़लिया 650 साल का अरसा कहते हैं कि गुज़र चुका है और अभी भी देखें ये हालत में मौजूद है। और ज़ाहिर सी बात है ये ठंडी हवा के झोंके आप लोग सुन रहे होंगे और बहुत लुत्फ़ अंदोज़ हुए हम। और यहाँ से नीचे वादी बाक्सर है जिसमें बाक्सर झील के नज़ारे आप कर सकते हैं। ये नीचे वादी बाक्सर है, हम इससे भी नीचे आए हैं। ये जो जूम हुआ है आप लोग देख सकते हैं, ये बाक्सर झील है। और यहाँ पे आगे वादी बंडाला और उसके आगे बंडाला मोड़ और समानी की वैली भी नज़र आ रही है। ये समानी वैली है। ये जो आप लोग देख रहे हैं ये समानी वैली है, समानी और चौकी। और पहाड़ों की दूसरी साइड अगर हम थोड़ा से पीछे आएँ, जी ये समानी वैली है। अब ये जो आप लोग देख रही हैं ये बाक्सर झील है। यानी कि अगर आप किला देखने आएंगे तो पहले आप बाक्सर झील में जाएं, उसके नज़ारों से लुत्फ़ अंदोज़ हों।
باکسر جھیل جو کچھ عرصہ پہلے یہاں پہ مرغابیوں کی کثیر تعداد موجود ہوتی تھی، لوگ شکار کرتے تھے، لیکن حکمرانوں کی عدم توجہ کی وجہ سے یہ اب بہت کم رہ گئی ہے اور اس کی صفائی وغیرہ نہیں ہوئی، اور اب نئے پروجیکٹ آ گیا ہے جس کی وجہ سے اس کی صفائی کی جائے گی اور اس کی بھی پرانی حالت کو بحال کیا جائے گا۔ باکسر فورٹ کی تاریخی اہمیت ہے، یہ جیسے ہی آپ انٹر ہوں تو تھوڑا سا جب آپ آگے جاتے ہیں تو یہاں پہ کہا جاتا ہے کہ اس قلعے سے ایک سرنگ بھی جاتی ہے۔ پرانے دور میں یہاں سے دلی اور دلی سے کشمیر تک جو ہے نا یہ سرنگ جاتی تھی، یعنی کہ یہ آمد و رفت کا ذریعہ تھی۔ جیسے ہی آپ انٹر ہوتے ہیں تو یہاں پہ آپ کو مورتیاں بنی ہوئی نظر آتی ہیں، تو بت بنے ہوئے نظر آتے ہیں۔ یہ اس بات کی عکاسی کرتے ہیں کہ یہ جو قلعہ ہے یہ کسی مسلمان جو ہے نا حکمران نے نہیں بنایا، بلکہ ہندو حکمران نے بنایا ہے۔ چھت آپ نے دیکھی ہے کہ چھت اینٹوں کی اتنی خوبصورت آرائش کے ساتھ بنائی گئی ہے کہ اس کو بنانے والوں کو سلام پیش کرنے کا، سلیوٹ پیش کرنے کا دل کرتا ہے۔ قلعے میں دیکھیں جو صفائی کے حالات ہیں وہ آپ کے سامنے نظر آ رہے ہیں، اور ہماری گورنمنٹ اس حوالے سے کتنے اقدامات کر رہی ہے۔ یہاں سے یہ سرنگ ہے اور یہ سرنگ جاتی ہے دلی تک، اور اب چونکہ کافی عرصہ گزر چکا ہے اور اس کی دیکھ بھال نہ ہونے کی وجہ سے اس کو بند کر دیا گیا ہے۔ یہاں سے ہم ٹاپ پہ آئے اور یہاں سے وادی بنڈالہ کا نظارہ کیا جا سکتا ہے۔ وادی بنڈالہ گرین ویلی بنڈالہ کے نام سے مشہور ہے، اس کی ایک اپنی تاریخ ہے۔ وادی بنڈالہ میں اگر آپ جائیں تو وادی بنڈالہ میں بھی آپ کو اچھے اچھے نظارے دیکھنے کو ملتے ہیں۔ وادی بنڈالہ میں وادی کاہولیاں آتی ہے، بنڈالہ پراپر آتا ہے، پیانا ویلی آتی ہے، رکھ ویلی آتی ہے۔ اس کے علاوہ اس کے ساتھ ساتھ یہ جو آپ کو سامنے پہاڑ نظر آ رہے ہیں، اس میں ان پورے پہاڑوں پہ انڈین پوسٹیں ہیں، یعنی کہ یہ جو پہاڑی ہے یہ انڈین آرمی کے قبضے میں ہے، اور نیچے جو ہے نا عوام رہ رہی ہے۔ یہ سامنے بھی پہاڑ ہیں اور اس سائڈ پہ بھی پہاڑ ہیں، اور نیچے جو درمیان میں جو ہے ہمارے جو جنگجو لوگ، بہادر لوگ جو ہیں وہ رہتے ہیں۔ یہاں سے آپ پورے علاقے کا ایک خوبصورت نظارہ کر سکتے ہیں، اور دل کو موہ لینے والے یہ مناظر ہیں۔ مجھے امید ہے آپ سب لوگوں کو یہ ضرور پسند آئیں گے۔ یہاں سے بھی وادی بنڈالہ، اور وادی بنڈالہ سے آگے پھر جو جیسے میں نے آپ کو دکھایا تھا کہ سمانی کا علاقہ، اور اس کے علاوہ بنڈالہ موڑ چوکی تک کی جو ہے نا وادی یہاں سے نظر آتی ہے۔ میرا چونکہ کیمرہ فون کا کیمرہ تھا، جہاں تک مجھ سے ہو سکتا تھا میں نے زوم کر کے کوشش کی کہ آپ کو تمام علاقہ دکھاؤں۔ قلعے میں موجود ہر چیز وہاں اس وقت کے جو لوگ ہیں ان کی کارناموں کی عکاسی کرتی ہے۔ مغل شہنشاہ کہتے ہیں کہ یہاں پہ اس کی ڈیتھ ہو گئی تھی سعد آباد کے مقام پر۔ سعد آباد جو کہ ضلع بمبر سے 28 سے 30 کلومیٹر کے فاصلے پہ واقع ہے، تو اس وقت اس کی لاش کو یہاں سے لاہور جانا ممکن نہیں تھا، تو اس ٹائم اس کو یہاں پہ دفنا دیا گیا۔ لیکن پھر کچھ عرصے کے بعد اس کی جو لاش ہے کچھ اعضاء کو یہاں پہ دفنایا گیا تھا، لیکن یہ ان کا مقبرہ بنایا گیا تھا، لیکن کچھ عرصے کے بعد جو ہے یہاں سے ان کے اعضاء نکال کے دوبارہ لاہور لے گئے تھے۔ لاہور جو ہے ان کی تدفین دوبارہ کی گئی تھی۔ کثیر تعداد میں لوگ اس کے وزٹ کے لیے آتے ہیں، اور اس میں آنا روڈ کے حالات بہت خراب ہیں۔ گورنمنٹ کو چاہیے کہ اس پہ خصوصی توجہ دے۔ ہم جس رستے سے آئے ہیں آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہماری بائک کس طریقے سے آئی ہے، اور بہت سے دوستوں کی فرمائش تھی کہ میں ایک اچھا سا ولاگ دیں۔ رمضان میں آپ کو میں کچھ ویڈیوز پرووائڈ نہیں کر سکا، تو کوشش کی کہ اس میں جو ہے نا آپ کو اچھی سی ویڈیو دوں، اور امید ہے آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ باکسر میں جب آپ لوگ آئیں تو مجھ سے ضرور رابطہ کر سکتے ہیں،
آپ کا بھرپور انشاءاللہ آپ کو اس حوالے سے گائیڈ کیا جائے گا۔ باکسر سے تھوڑا سا آگے جائیں، باکسر قلعے سے سائڈ سے روڈ نکلتی ہے کتھیالہ کے مقام پہ، تو وہاں سے یہ سارا جو انڈین پہاڑیوں کے جو پیچھے جو مقبوضہ کشمیر ہے وہ علاقہ نظر آتا ہے۔ بڑی خوبصورت وادی ہے، اس کا بھی نظارہ کیجیے۔ ویڈیو پسند آئے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ جزاک اللہ خیر۔